अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। आप मुझे यूट्यूब चैनल और इस वक्त फेसबुक पर देख रहे हैं। मुझे कहते हैं गज़नफ़र महमूद कियानी। अगर अभी तक ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। चैनल का नाम फ्री हिट है। और अगर आप मुझे फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस पोस्ट को ज़रूर दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इस पेज को भी लाइक कीजिएगा। दोस्तों, आज के दिन खेलों की कुछ अहम खबरें जो हैं, अहम बातें जो हैं वो आप तक पहुंचाना चाहता हूं। उसमें सबसे पहली न्यूज़ ये है कि मोहम्मद हफीज़ ने पीसीबी टेक्निकल कमेटी से इस्तीफ़ा दे दिया है। उनकी बड़ी अहम मुलाकात हुई थी ज़का अशरफ साहब के साथ। उसके बाद एक ट्वीट भी उन्होंने किया। इसके अलावा हरभजन सिंह जो हैं वो पाकिस्तान टीम को बहुत हल्का ले रहे हैं वर्ल्ड कप के हवाले से। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान टीम को बहुत तगड़ी टीम नहीं होगी इस दफ़ा वर्ल्ड कप में। 4 सेमीफाइनलिस्ट उन्होंने बताई हैं, लेकिन उन चारों में पाकिस्तान का नाम नहीं है। इसके अलावा दोस्तों, चेयरमैन सेनेट जो है साजिद संजरानी साहब, उन्होंने अरशद नदीम जो कि हमारे एथलीट हैं, उन्होंने जो एक कारनामा सर अंजाम दिया था, उनको जी 10 लाख रुपए का चेक दिया। ये भी एक बड़ी ज़बरदस्त न्यूज़ है। इसके अलावा शाहिद खान अफरीदी के हवाले से एक चीज़ आपके साथ शेयर करनी, जो कि आजकल मेरे ख्याल से हर सेलिब्रिटी को ये प्रॉब्लम हो रहा है। और पाकिस्तानी खातून को पैमा है, उन्होंने एक बहुत मुनफरद रिकॉर्ड अपने नाम किया है। तो दोस्तों, आगाज़ करते हैं अपनी आज की इस वीडियो का, जिसमें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। और उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी ये कोशिश जो है पसंद आएगी। एक दफ़ा फिर, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ठा करके इसको सब्सक्राइब कर लें। बिजली के बिल की तरह आपको बहुत ज़्यादा अमाउंट यहाँ पे पे नहीं करनी पड़ेगी। पैकेजेस का दौर है आजकल, पैकेज वगैरह चलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जी मोहम्मद हफीज़ के हवाले से। मोहम्मद हफीज़ ने जी वर्ल्ड कप का स्क्वाड, चूँकि अब से कुछ ही देर, जब आप मेरी वीडियो देख रहे हैं इससे कुछ ही देर बाद वर्ल्ड कप के स्क्वाड अनाउंस हो जाएगा। और एक दिन कबल मोहम्मद हफीज़ की ज़का अशरफ के साथ मीटिंग हुई, जिसके बाद उन्होंने जो है समाजी राब्ते पर एक ट्वीट किया। उन्होंने कहा जी मैं बतौर एजाज़ी रुकन अपनी खिदमात सर अंजाम देता रहूँ पीसीबी टेक्निकल कमेटी में, लेकिन अब मैं उस पर जी उससे इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। ज़का अशरफ साहब का उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया। साथ साथ मोहम्मद हफीज़ ने लिखा कि जब भी ज़का अशरफ साहब को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए मेरी दयानतदाराना तजावीज़ की ज़रूरत होगी तो मैं हमेशा हाजिर हूँगा। पाकिस्तान क्रिकेट के लिए मेरी नेक ख्वाहिशात, पाकिस्तान जिंदाबाद। इस ट्वीट से ये लग रहा है, ये लोग सोशल मीडिया पे ये बात करें कि मोहम्मद हफीज़ जो भी अपनी ओपिनियन देते थे या जो उनकी राय होती थी उसको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं दी जा रही थी। इस वजह से मोहम्मद हफीज़ ने जो है वो पीसीबी की टेक्निकल कमेटी से इस्तीफे का ऐलान किया। आपको याद होगा कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने रवां साल 2 अगस्त को क्रिकेट टेक्निकल कमेटी तश्कील देते हुए साबिक कप्तान मिसबाह हक को कमेटी का सरबराह मुकर्रर किया था। टेक्निकल कमेटी के दीगर अरकान में इंज़मामुल हक और मोहम्मद हफीज़ शामिल थे। इंज़मामुल हक तो माशाल्लाह अब चीफ सेलेक्टर भी हैं। दोस्तों, इसके बाद बात करेंगे हम हरभजन सिंह के हवाले से। भारतीय क्रिकेट टीम के साबिक खिलाड़ी हैं और बड़े उम्दा किस्म का रिकॉर्ड्स भी रहे हैं इनके। बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रही इनकी इंडिया के लिए। उन्होंने कहा कि मेंस वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जो टीम मैं देख रहा हूँ 4, उसमें पाकिस्तान कहीं नहीं है। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान को इतनी ख़ास टीम नहीं है जो कि आप जिसको सेमीफाइनल के लिए आप हाई रेट कर रहे हैं कि वो सेमीफाइनल में आएगी। हरभजन सिंह ने हिंदुस्तान में आइंदा माह होने वाले वर्ल्ड कप के लिए सेमीफाइनल में पहुंचने वाली टीमों से मुतालिक अपनी पेशन गोइयाँ कर दी है, मतलब उस सितारों के हाल जानते हैं। एक यूट्यूब चैनल पर बात करते हुए हरभजन ने सेमीफाइनल में पहुंचने और टाइटल के मुकाबले के लिए 4 टीमों को फेवरेट करार दिया है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, हिंदुस्तान मतलब इंडिया खुद, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड की टीमें शामिल हैं। पाकिस्तान को उन्होंने किसी खाते में नहीं रखा। उन्होंने कहा कि मुझे उम्मीद है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया कांटेदार मुकाबला देखने में मिलेगा इन दोनों टीमों का, और जो ये मैच जीतेगा वो वर्ल्ड कप जीतने के लिए फेवरेट बन जाएगा। ऑस्ट्रेलिया भी वर्ल्ड कप के लिए सेमीफाइनल में बाआसानी पहुंच सकता है, ये कहा है हरभजन सिंह ने। इसके अलावा पाकिस्तान टीम को तो उन्होंने कहा जी पाकिस्तान टीम तो कोई मतलब है ही कोई नहीं, उसका तो कोई तस्वुर ही कोई नहीं है। पाकिस्तान वनडे की एवरेज टीम है, ये कहा है जी हरभजन सिंह साहब ने। सैल्यूट है जी, अगर पाकिस्तान को आप एवरेज टीम कह रहे हैं तो आप देखें पिछले कुछ अरसे में आपकी टीम के जब भी हमारा मुकाबला हुआ तो क्या सूरत हाल हुई। इस दफ़ा बैड लक रही हमारी, आपकी गुड लक रही। अगर वो पहला मैच हो जाता 267 रन और हरभजन साहब आसान से कड़ीज कर लेना था हमने आपको। एनी हाउ, इसके अलावा दोस्तों एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं हमेशा
دیگر پلیٹفارمز پہ FM 101 پہ جب میرا پروگرام ہوتا ہے یا کسی ٹیلی ویژن پر جانے کا اتفاق ہوتا ہے تو میں ایک بات کرتا ہوں کہ پلیئرز کا ورک لوڈ لازمی مینج ہونا چاہیے. دنیا بھر کی لیگز کھیلتے ہیں پلیئرز, مشکل ہو جاتا ہے, ہیکٹک ہو جاتا ہے, انسان کی باڈی کی ایک نیڈ ہوتی ہے. آپ ایک سرٹن ٹائم میں ایک سرٹن ایوریج میں کرکٹ کھیل سکتے ہیں, بہت زیادہ آپ نہیں کھیل سکتے, چاہے آپ بالر ہیں, بیٹر ہیں, یا آپ کا کوئی بھی رول ہے کرکٹ میں, وکٹ کیپنگ کا جو آپ سلسلہ ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ نے بڑی اہم میٹنگ کی جس میں ہیڈ کوچ تھے, اس کے علاوہ ڈائریکٹر مکی آرتھر تھے, باقی بالنگ کوچ, بیٹنگ کوچ, کپتان, وائس کیپٹن شاداب اور بابر اعظم بھی موجود تھے. اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ جب نیشنل ڈیوٹی ہوتی ہے تب پلیئرز کی انجریز کے مسائل سامنے آتے ہیں. تو پتہ یہ چلا کہ سابق جو بورڈ تھا جس کے چیئرمین تھے رمیز راجہ, ان کی جانب سے تمام پلیئرز کو بہت زیادہ اجازت دی گئی تھی لیگز کھیلنے کی دنیا بھر میں, تو وہ جا کر لیگز کھیلتے تھے جس کی وجہ سے فٹیگ ہوتی تھی, اور جب نیشنل ڈیوٹی ہوتی تھی تو ہمارے پلیئرز انجرڈ ہوتے تھے. تو اس حوالے سے ذکا اشرف صاحب نے باقاعدہ طور پر ایک کہا ہے کہ ایک پلان ترتیب دیا جائے, ہر پلیئر کا ورک لوڈ مینج کیا جائے کہ وہ دنیا باہر جا کر ملک سے کتنی لیگز کھیل سکتا ہے اور کس کس ٹائم میں کھیل سکتا ہے, اور جب پاکستان کو اس کی نیڈ ہوگی تو اس پہ ہم کیا معاملات طے کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایشیا کپ کے حوالے سے جو پرفارمنسز رہی, تمام عہدیداروں نے جو ہے رپورٹ پیش کی چیئرمین ذکا اشرف صاحب کو, اور یہ معاملات میٹنگ میں طے پائے ہیں. اس کے علاوہ دوستوں چیئرمین سینٹ جو ہیں وہ صادق سندرانی صاحب, انہوں نے ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ میں ملک کا نام روشن کرنے پر ارشد ندیم کو 10 لاکھ روپے کا چیک دیا ہے, اور یہ بہت اچھی نیوز ہے. ہمارے ملک میں صرف اور صرف کریکٹرز کو ہم ہیرو بناتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, ماشاءاللہ وہ ہیروز ہیں, لیکن آپ ایڈز دیکھ لیں, آپ ٹیلی ویژن میں دیکھ لیں, ان کو رول ملتے ہیں. اس کے علاوہ کمرشل میں تو ماشاءاللہ ہے ہی ہمارے ہیرو, اتنے پیارے پیارے پلیئرز ہمارے. اور بھی آپ جہاں دیکھیں, پروموشن دیکھ لیں, بینرز دیکھ لیں, کوئی بھی آپ چیزوں کو وہاں پہ آپ کو کریکٹرز نظر آئیں گے. باقی ہاکی کا کوئی آپ کو پلیئر نظر نہیں آئے گا, دیگر ایتھلیٹس آپ کو نظر نہیں آئیں گے. تو یہ شکوے ان لوگوں کے جائز ہیں. ارشد ندیم کو 10 لاکھ روپیہ دیا چیئرمین سینٹ نے. کچھ عرصہ قبل احمد شہزاد نے 10 لاکھ روپیہ دیا تھا, اور 10 لاکھ روپیہ وہاب ریاض جو کہ اس وقت مشیر کھیل ہیں پنجاب, انہوں نے بھی اناؤنس کیا تھا اور انہوں نے دیے بھی ہے. تو شکریہ ادا کیا ہے ارشد ندیم کا, انہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا. اور آئی ہوپ کہ جو ایشین گیمز چل رہی ہے 19ویں ایشین گیمز چائنا میں, اس میں ارشد ندیم بھی پاکستان کے لیے بڑی اہم کردار ادا کریں گے اور میڈل جیتنے میں کامیاب ہوں گے. دوستوں اس کے بعد ایک بڑی پیاری خبر, بڑی خوبصورت خبر پاکستان کی بیٹیوں کے حوالے سے, پاکستان کی خواتین کے حوالے سے, کہ پاکستان کی خاتون کو پیما نے 8163 میٹر بلند مناسلو چوٹی جو ہے وہ سر کر لی ہے. کیا بات ہے جی, 8163 کلومیٹر, کیا بات. پاکستانی خاتون کو پیما نائلہ کیانی جی, اتفاق سے یہ بھی کیانی ہے, اور انہوں نے 8163 میٹر بلند مناسلو جو ہے وہ اس کی چوٹی سر کی ہے. نائلہ کیانی نے جو ہے وہ 8000 میٹر سے بلند 9 چوٹیاں سر کرنے والی پہلی پاکستانی خاتون کو پیما بن گئی ہیں. ماشاءاللہ جی, اللہ تعالیٰ مزید آپ کو ترقی دے, ملک کا نام روشن کرے, اپنا نام روشن کرے. پر اللہ علیہ کتنے ٹور پہ ہو, اتنا خطرناک ہے, کتنے تسی ٹوری جا رہے ہو. خیر پراؤڈ ہے جی, بہت زیادہ سیلوٹ ہے, اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو اپنے زمان میں رکھے. اب بات کریں گے ایک بڑے کامن ایک پرابلم ہے, اور یہ خاص طور پر سیلیبریٹیز کے ساتھ ہوتا ہے, چاہے وہ کریکٹرز ہیں, ایکٹرز ہیں, یہ جو بھی فیمس ہو جاتا ہے. آج کل ماشاءاللہ ٹک ٹاک وغیرہ پہ بھی لوگ اتنے زیادہ فیمس ہیں جتنے ہمارے ڈرامہ انڈسٹری کے لوگ اتنے زیادہ فیمس نہیں ہیں. شاہد افریدی نے ریسنٹلی ایک انٹرویو دیا, اس میں تھوڑے سے انہوں نے گلے شکوے کیے. شاہد افریدی پاکستان میں میرے خیال سے عمران خان کے بعد ایک واحد ایسی پرسنالٹی ہے جن کو دنیا بھر میں لوگ پسند کرتے ہیں. حالانکہ شاہد افریدی انڈیا کے خلاف خوب بولتے ہیں, لیکن بھارت میں بھی شاہد افریدی کو بہت پسند کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت زیادہ عزت دی ہے, برکت بہت زیادہ دی ہے. جس کاروبار میں ہاتھ ڈالتے ہیں وہ برید سونا ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ مزید ان کو ترقیاں دے, آمین. شاہد افریدی نے گلہ کیا, انہوں نے کہا کہ جب سوشل میڈیا آ جاتی ہے تو انسانوں کی پرائیویٹ لائف جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. انہوں نے ایک واقعہ سنایا کہ ہم خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے, میں اور میری مسز, اور انہوں نے بارہا یہ ورڈ کہا کہ وہ باپردہ تھی, اور لوگ کیا کریں, ویڈیوز بنا رہے ہیں.
آپ اندازہ کریں کہ خانہ کعبہ میں، چلیں آپ اپنی بنائیں تو ٹھیک ہے، ایک سیلیبریٹی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو عزت دی ہے، وہ اپنی ہم سفر کے ساتھ اپنی وائف کے ساتھ طواف کر رہا ہے تو آپ اس کی ویڈیوز بنا رہے ہیں۔ شاہد افریدی نے کہا کہ میں نے 2-3 دفعہ ٹوکا، پھر بھی لوگ باز نہیں آ رہے تھے، پھر میں نے ایک آدھے سے موبائل کھینچا، پھر بعد میں واپس کر دیا کہ دل کو بھی یہ تسلی نہیں تھی کہ اللہ کا گھر ہے، یہاں پہ اس طرح کے کام نہیں ہونے چاہیے۔ تو خیر انہوں نے یہ ضرور کہا کہ لوگوں کو خیال رکھنا چاہیے کہ سب کی اپنی اپنی زندگی ہوتی ہے، پرائیویٹ لائف جو ہے آپ کسی کو ہرٹ نہیں کرنا چاہیے، یہ ایز اے نیشن ہم سب کو یہ سمجھنے والی چیزیں ہیں۔ تو دوستوں یہ تھا آج کی ویڈیو میں کچھ ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شامل کرنی تھی۔ اب سے کچھ ہی دیر بعد ایک اور ویڈیو آئے گی جس میں انشاءاللہ پاکستان کا اسکواڈ ہوگا ورلڈ کپ کا، وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ آئی ہوپ کہ بہت تگڑا قسم کا اسکواڈ ہوگا۔ ابھی تک اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اس کو سبسکرائب کر لیں۔ چینل کا نام فری ہٹ ہے، بندہ ناچیز کو کہتے ہیں جی غضنفر محمود کیانی۔ فیس بک پیج پہ اگر آپ مجھے دیکھ رہے ہیں تو برائے مہربانی اس پیج کو لائک ضرور کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں تاکہ ہمارا جو کانٹینٹ ہے وہ زیادہ سے زیادہ لوگ دیکھ سکیں اگر ان کے پاس ان کا قیمتی وقت موجود ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔